अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन, क्या आपने कभी सोचा है कि सिंध की वो मशहूर सरजमीन सेवन शरीफ जिसे आज हम अकीदत और मोहब्बत की निगाह से देखते हैं, तारीख में ऐसा क्या हुआ था कि एक पूरी हुकूमत जमीन में गर्क हो गई। आखिर वो कौन सा वाकया था जिसने सेवन की इस धरती का नक्शा ही बदल दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको उसी हैरान कुन हकीकत के करीब ले जाएंगे जिसका ताल्लुक हजरत लाल शहबाज कलंदर सरकार और उनके खास मुरीद हजरत सिकंदर बोदला साईं सरकार से है, जिनके जलाल ने सेवन की सरजमीन को तहस नहस और गर्क कर दिया। लेकिन असल में हुआ क्या था, ये वाकया बहुत कम लोग पूरी हकीकत के साथ जानते हैं। तो आइए दोस्तों, चलते हैं तारीख के उस हैरान कुन वाक़े की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुनिया की तारीख ऐसे बेशुमार वाकयात से भरी पड़ी है जिनमें जालिम हुक्मरानों ने अपनी ताकत के नशे में इंसानियत को पामाल किया, क्योंकि जुल्म की दास्तान इतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसान की तख्लीक। ये किस्सा है हुजूर हजरत लाल शहबाज कलंदर सरकार के खास मुरीद हजरत सिकंदर बोदला साईं सरकार का, जिन्हें एक जालिम बादशाह ने सिर्फ इसलिए ज़िबा कर दिया कि वो हर वक्त अपने मुर्शिद का नाम लेकर धमाल डालते और कहते रहते थे, मेरे मुर्शिद लाल कलंदर आ रहे हैं, वो यहाँ के जुल्म और जनाकारी का तख्ता उलट देंगे। लेकिन फिर वो हुआ जिसने तारीख का रुख ही बदल दिया। वहाँ एक बादशाह हुकूमत करता था जिसका नाम राजा चौपट था। वो गैर मुस्लिम, बदकार और जालिम हुक्मरान था। जब आप सरकार लाल बन गए तो उसके बाद आपको हुक्म हुआ कि आप सेवन शरीफ जाएं और वहाँ जाकर तबलीग इस्लाम करें। हजरत सिकंदर साईं बोदला सरकार पहले ही सेवन शरीफ में मौजूद थे। उस वक्त सेवन की सरजमीन तारीख में एक ऐसी जगह थी जहां नाच गाने वाली औरतें, बदकारी और जिनाकारी आम थी। हजरत सिकंदर बोदला साईं सरकार एक मजजूब दरवेश थे। वो अक्सर बादशाह के महल के करीब एक दरख्त के साये में अपना डेरा लगाते थे। वहां बैठकर धमाल डालते। कुछ शिरपसंद वजीरों ने यह बात सोची कि ये मजजूब हर रोज महल के बाहर बैठा रहता है और उसकी नजर ऊपर की तरफ होती है, कहीं ये बादशाह की बेटी को तो नहीं देखता। बादशाह की बेटी बहुत हसीन थी और अक्सर महल की छत पर आती जाती रहती थी। वजीरों के दिल में यह भी खौफ था कि ये दरवेश किसके आने की बात कर रहा है और कौन है जो उनका तख्ता उलट देगा। वो सब बादशाह के पास गए और सारा माजरा बयान किया। उन्होंने कहा, बादशाह सलामत, एक शख्स हर वक्त लाल के नाम की धमाल डालता रहता है और ये कहता है कि मेरा मुर्शिद आ रहा है और तुम सबका तख्ता उलट देगा, और हमें शक है कि वो आपकी बेटी से इश्क करता है। वो उसको भी बहुत देखता है। अगर उसे न रोका गया तो आपकी इज्जत खतरे में पड़ सकती है। बादशाह पहले ही जालिम और सख्त मिजाज था। ये बातें सुनकर वो शदीद गुस्से में आ गया। उसने अपनी बेटी से पूछा तो उसने जवाब दिया, मैंने कभी ऐसा कुछ नहीं देखा और ना महसूस किया है। मैं तो ये सब पहली बार आपके मुंह से सुन रही हूँ। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये बात पूरे इलाके में फैल गई। आखिरकार बादशाह ने अपने वजीरों और सिपाहियों को हुक्म दिया कि उस मलंग को वहां से भगा दिया जाए। सिपाही गए। उन्होंने हजरत साईं बोदला सरकार से कहा, यहाँ से चले जाओ, हमें तुम्हारा यहाँ रहना पसंद नहीं, और ये लाल लाल के जुमले कहना भी छोड़ दो। हजरत साईं बोदला सरकार हुजूर लाल शहबाज कलंदर सरकार से बेहद मोहब्बत करते थे और आपके खास मुरीदों में शुमार होते थे। उन्होंने जवाब दिया, मैं यहाँ से क्यों उठूं? ये ज़मीन अल्लाह ताला की है। मेरे मुर्शिद पर अल्लाह का खास करम है। मैं हर वक्त लाल लाल करता रहूंगा क्योंकि मेरा मुर्शिद यहाँ का हुक्मरान है। तुम कौन होते हो मुझे यहाँ से उठाने वाले? ये कहकर उन्होंने फिर लाल सरकार के नाम की धमाल डालनी शुरू कर दी। सिपाहियों को ये बात बहुत बुरी लगी। उन्होंने कई मर्तबा उन्हें रोकने की कोशिश की, लेकिन हजरत साईं बोदला सरकार हर दफा इनकार करते और धमाल डालते रहते। आखिरकार वजीरों ने बादशाह को मशवरा दिया कि इस मलंग की वजह से तुम्हारी इज्जत खराब हो रही है। बादशाह ने हुक्म दिया कि इस मलंग को कैद कर लिया जाए। सिपाहियों ने हजरत साईं बोदला सरकार को जंजीरों में जकड़ कर कैद कर लिया और बादशाह के सामने पेश किया। वहां भी उन्होंने धमाल डालना शुरू कर दी और बुलंद आवाज से लाल लाल कहना शुरू कर दिया। यह सुनकर बादशाह को शदीद गुस्सा आया। उसने कहा, कौन है तुम्हारा मुर्शिद लाल जो आ रहा है? हजरत साईं बोदला सरकार ने फरमाया, जब वो आ जाएंगे तो तुम्हें खुद पता चल जाएगा। बादशाह ने गुस्से में हुक्म दिया कि इसे कैद खाने में डाल दिया जाए।
ادھر حضرت لال شہباز قلندر سرکار سیون شریف میں تشریف لے آئے۔ وہاں جس بازار میں بدکاری و زناکاری عام تھی، آپ سرکار نے اسی بازار کے کونے پر اپنا ڈیرا لگایا۔ لوگوں نے عرض کیا، سرکار یہ تو بہت بدنام اور گندا بازار ہے۔ آپ نے فرمایا، میں ایسی گندگی کو ختم کرنے کے لیے تو یہاں آیا ہوں۔ اگر ہدایت ہی اپنا راستہ بدل لے تو گمراہی کو کون ٹھیک کرے گا؟ چنانچہ آپ نے وہیں ڈیرا جما لیا۔ جب لوگ زناکاری کے ارادے سے وہاں آتے تو حضرت لال شہباز قلندر سرکار کے قریب سے گزرتے ہی ان کے جسم کانپنے لگتے اور وہ خوف سے واپس چلے جاتے۔ کچھ دن بعد وہاں کے لوگوں نے سوچا کہ ہمارا کاروبار تباہ ہو گیا ہے، یقیناً یہ سب اس درویش کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ وہ سب اکٹھے ہو کر حضرت لال شہباز قلندر سرکار کے پاس آئے اور کہا، یہاں سے اٹھ جاؤ۔ آپ نے فرمایا، میں یہاں سے نہیں اٹھوں گا، تم جو چاہو کر لو۔ پھر حضرت لال شہباز قلندر سرکار نے حضرت سائیں بودلہ سرکار کو آواز دی۔ ادھر وہ قید خانے میں تھے۔ جیسے ہی انہوں نے اپنے مرشد کی آواز سنی تو ان کے اندر جلال آ گیا اور انہوں نے قلندری دھمال ڈالنا شروع کر دی۔ دھمال کے جلال سے قید خانے کی دیواریں ٹوٹ گئیں اور وہ سیدھے اپنے مرشد کے پاس پہنچ گئے۔ حضرت لال شہباز قلندر سرکار نے انہیں اپنے پاس بٹھایا۔ ادھر ان زناکاروں نے بادشاہ کو شکایت لگائی اور سارا معاملہ سنایا۔ بادشاہ کو فوراً سائیں بودلہ سرکار کی یاد آ گئی۔ اس نے کہا، قید خانے سے اس ملنگ کو لے کر آؤ جو لال لال کرتا ہے۔ سپاہی جب قید خانے سے سائیں بودلہ سرکار کو لینے گئے تو انہوں نے دیکھا کہ قید خانے کی دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ انہوں نے واپس آ کر بادشاہ کو سارا واقعہ سنایا۔ یہ سن کر بادشاہ کو انتہائی غصہ آیا اور دوبارہ سپاہیوں کو حکم دیا کہ اسے پکڑ کر لاؤ۔ سپاہیوں نے دوبارہ حضرت سائیں بودلہ سرکار کو گرفتار کر لیا۔ بادشاہ بولا، کہاں ہے تیرا مرشد لال؟ تو سائیں بودلہ سرکار نے فرمایا کہ میرے مرشد آ گئے ہیں، اب تم سب بہت جلد اپنے انجام کو پہنچنے والے ہو۔ یہ الفاظ سن کر بادشاہ نے ظلم کی انتہا کر دی اور حکم دیا، اس ملنگ کو ذبح کر دو۔ چنانچہ حضرت سائیں بودلہ سرکار کو ذبح کر دیا گیا۔ ان کا گوشت پکایا گیا اور کچھ لوگوں نے کھانا بھی شروع کر دیا۔ ادھر حضرت لال شہباز قلندر سرکار کو اطلاع ملی کہ بودلہ نظر نہیں آ رہے۔ نماز کا وقت ہوا تو آپ نے پوچھا، بودلہ کہاں ہے؟ لوگوں نے عرض کیا، بادشاہ نے انہیں ذبح کر دیا ہے۔ یہ سن کر حضرت لال شہباز قلندر سرکار جلال میں آ گئے اور ایک ہی پہاڑی میں کھڑے ہو کر بلند آواز سے فرمایا، بودلہ تم جہاں کہیں بھی ہو فوراً یہاں آ جاؤ۔ یہ آواز نکلتے ہی جن لوگوں نے حضرت بودلہ سرکار کا گوشت کھایا تھا ان کے پیٹ پھٹنے لگے۔ ہانڈی میں پڑی بوٹیاں ہوا میں اڑنے لگی اور اڑتے ہوئے حضرت قلندر سرکار کے قدموں میں آ گری۔ وہاں وہ بوٹیاں جمع ہو کر ایک جسم بننے لگی۔ پھر حضرت لال شہباز قلندر سرکار نے اس جسم پر اپنا دست مبارک رکھا اور پھونک ماری۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس جسم میں روح واپس آ گئی اور حضرت بودلہ سرکار اٹھ کر بیٹھ گئے۔ لبیک یا مرشد۔ اسی وقت حضرت لال شہباز قلندر سرکار نے بادشاہ کو بلایا اور فرمایا، جسے تم نے ذبح کیا تھا وہ دیکھو صحیح سلامت کھڑا ہے۔ بادشاہ حیران رہ گیا۔ اس نے اپنے وزیروں سے مشورہ کیا کہ اس درویش سے کیسے جان چھڑائی جائے۔ انہوں نے کہا، ہم اسے کوئی حرام چیز کھلا دیتے ہیں اور مسلمانوں سے اس پر فتویٰ لگوا کر قتل کروا دیتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے خنزیر کا گوشت پکا کر حضرت لال شہباز قلندر سرکار کی خدمت میں بھیج دیا۔ جب آپ نے کپڑا اٹھایا تو آپ پر وجد طاری ہو گیا۔ آپ نے فرمایا، میں چاہتا تھا کہ یہ لوگ راہ پر آ جائیں لیکن یہ تو باز نہ آئے۔ اسی وقت آپ پر جلال الہی ظاہر ہوا۔ آپ نے فرمایا، جو میرا مرید ہے وہ میرے پاس آ جائے۔ پھر آپ نے حضرت سائیں بودلہ سرکار سے فرمایا، میرا پیالہ اٹھاؤ، اسے الٹا کر دو۔ جو ہی پیالہ الٹا کیا گیا، سیون کی زمین پر زلزلہ آ گیا۔ زمین ہلنے لگی اور ظالم بادشاہ اور اس کے ساتھیوں کا پورا محلہ تباہ ہو گیا۔ زمین الٹ گئی، اوپر کی زمین نیچے اور نیچے کی زمین اوپر آ کر سب غرق ہو گئی۔ یوں ظلم کا اور بدکاری کا بازار ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ پیارے ناظرین، آج بھی اگر آپ سیون شریف جائیں تو وہاں کی زمین اس واقعے کی گواہی دیتی محسوس ہوتی ہے، کیونکہ ہم نے خود بھی یہ منظر وہاں دیکھے ہیں۔ اس واقعے کے بارے میں اپنی قیمتی رائے کمنٹ میں ضرور دیں۔ درود و سلام ہو آقائے دو جہاں،
حضرت محمد سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل پر۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک بندوں سے محبت کرنے اور ظلم کے خلاف کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ امید کرتے ہیں پیارے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنے RJ سید عبدالوہاب شاہ جیلانی کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔